अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर ज़ाहिद शहज़ाद है। मैं बहावलपुर में यूरोलॉजिस्ट, सेक्सोलॉजिस्ट एंड पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट के तौर पे गुज़िश्ता 20 साल से मेडिकल की प्रैक्टिस कर रहा हूँ। आज मैंने एक इंतहाई अहम टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करनी है और आप सब लोगों को अवेयरनेस देनी है कि ट्रांसजेंडर क्या होता है। इसको इंटरसेक्स भी बोलते हैं, शी मेल्स भी कहते हैं और ट्रू हर्माफ्रोडाइट्स भी कहते हैं। आम ज़बान में इसको खुसरा, हिजड़ा या खुसरी कहा जाता है। इनमें क्या फ़र्क है? ये अहम तरीन टॉपिक है। इसके बारे में आपको बताना था कि इस वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि ये किसी भी घर में पैदा हो सकता है। ऐसा बच्चा किसी भी मोहल्ले में, शहर में, गाँव में जब ये पैदा होता है, ये पूरी फैमिली के लिए एक मेंटल ट्रॉमा है। एक पूरी सोसाइटी के लिए ये एक अहम फ़र्द होता है और इसको बहुत सारे मसाइल का शिकार होता है ये, और बहुत सारे मसाइल को फ़ेस करना पड़ता है। तो आपकी इस बारे में अवेयरनेस होगी तो आप सही उसको गाइड कर सकेंगे। तो आज इसके बारे में पहले तो आपको ये डेफ़िनेशन बतानी है कि इनमें डिफ़रेंस क्या है। ट्रांसजेंडर क्या होता है, इंटरसेक्स और शी मेल्स में क्या डिफ़रेंस है। इसमें जो इंटरसेक्स है, ऐसा बच्चा जो किसी घर में पैदा हो और जिसके जो सेक्सुअल ऑर्गन्स हैं वो एम्बिगुअस हों, यानी गैर वाज़ेह हों, और ये पता ना चल रहा हो कि ये मेल है या फीमेल है, इसको इंटरसेक्स कहा जाता है। और इसका फ़ैसला डॉक्टर करता है कि ये मेल है या फीमेल है। जब कोई बच्चा पैदा होता है तो उसका बाज़ औक़ात अनडिसेंडेड टेस्टीज़ होते हैं, यानी उनके जो गोलियाँ होती हैं नफ़्स के नीचे वो मौजूद नहीं होती, और उसका पीनस बहुत स्मॉल होता है, और वो मेल होने के बावजूद भी बाज़ लोग उसको फ़ीमेल कंसीडर करना शुरू कर देते हैं और फ़ीमेल के तौर पे उसको डेवलप करते हैं, और वो फ़ीमेल ही 14-15 साल तक रह जाती है। लेकिन 14-15 साल के बाद जब उसके सेकेंडरी सेक्सुअल करैक्टर डेवलप नहीं होते, उसके ब्रेस्ट डेवलप नहीं होते, उसको मेंसेस नहीं आते, डॉक्टर के पास तब वो जाते हैं और उसके बाद पता चलता है कि ये तो मेल था और फीमेल थी ही नहीं। इसी तरीके से कुछ ऐसे होते हैं कि वालदा को कोई हार्मोनल प्रॉब्लम होता है या कोई ऐसी मेडिसिन ली होती है जिसके साइड इफ़ेक्ट के तौर पे जब कोई बच्चा पैदा होता है या बच्ची पैदा होती है तो उसकी क्लाइटोरल इनलार्जमेंट होती है। ये सेक्स का एक ऑर्गन है जिसको जो उसकी रिजेम्बलेंस होती है कि वो पीनस की तरह लगता है। तो उस क्लाइटोरस के इनलार्ज होने की वजह से वो उसको मेल कंसीडर करते हैं और उसको मेल के तौर पे डेवलप करते हैं, और बड़ा होने के बाद 14-15 साल की उम्र में जब उसके दाढ़ी मूंछें नहीं आती बल्कि उनकी ब्रेस्ट डेवलप होना स्टार्ट हो जाती है तो वो परेशान होते हैं और फिर वो डॉक्टर को दिखाते हैं। तब पता चलता है कि ये तो फीमेल थी लेकिन हमने इसको मेल बनाया हुआ है। तो ऐसे ही 2006 में एक केस था। पहले उसको फरजाना समझ के ट्रीट करते रहे काफ़ी अरसे तक, और फिर उसको ऑपरेशन कर दिया गया। डॉक्टर ने ऑपरेशन किया और उसको फरजाना से फराज बना दिया गया, और इसकी एक बड़ी कहानी मशहूर हुई थी कि फरजाना से फराज तक का सफ़र। और इस पे आपको ये भी बताना मकसूद है कि कुछ लोग समझते हैं कि शायद डॉक्टर्स किसी को चाहें तो वो मेल को फ़ीमेल बना सकते हैं या फ़ीमेल को मेल बना सकते हैं, तो ये कंसेप्ट गलत है। ये कंजेनिटली किसी भी पेशेंट्स को, किसी भी बच्चे को जब विद द पैसेज ऑफ टाइम पता चलता है कि ये तो फीमेल था लेकिन हमने इसको मेल बनाया हुआ था, तो बाद में डॉक्टर उसके वो ऑर्गन्स रिमूव कर देते हैं जो रूडिमेंट्री होते हैं, उसके लिए फ़ायदेमंद नहीं होते, और उसको फीमेल बना देते हैं। तो एक्चुअली वो उसकी अपनी जो नॉर्मल साख थी वो फीमेल थी, लेकिन उसके पेरेंट्स ने उसको गलती से मेल बनाया हुआ था। जिसकी मैंने अभी मिसाल दी कि अगर वालदा के अंदर हार्मोनल प्रॉब्लम्स की वजह से अगर किसी कोई बच्चा ऐसा पैदा होता है जिसका क्लाइटोरस इनलार्ज होता है और वो उसको पीनस समझ के और समझते हैं कि ये मेल बच्चा है और उसका मर्दाना नाम ही रखते हैं, और 15-16 साल के बाद जब पता चलता है कि इसको ये प्रॉब्लम था और डॉक्टर्स उसको अल्ट्रासाउंड करते हैं, उसके टेस्ट करते हैं, और टेस्टों के बाद पता चलता है कि ये इसके इंटरनल ऑर्गन्स सारे फीमेल्स वाले हैं, फिर उसको वो वाला हिस्सा काट के तो उसको नॉर्मल किया जाता है और उसका फिर फ़ीमेल नाम रखा जाता है, और वो अखबारों में आ जाता है जी पहले वो लड़का था अब वो लड़की बन गया। तो एक्चुअली कंजेनिटली वो था लड़की। ये हमने अपनी कम इल्मी की वजह से और डॉक्टर को जल्दी ना दिखाने की वजह से, टाइम पे ना दिखाने की वजह से उसको हमने लड़का बनाए रखा, और ये बहुत बड़ा मेंटल ट्रॉमा होता है। ऐसा बच्चा जो 15 साल तक अपने आप को लड़का समझता रहा, लड़कों वाले ड्रेस पहनता रहा, लड़कों के साथ खेलता रहा, लेकिन बाद में उसको लड़की बना दिया जाए तो बड़ी मुश्किल से उसकी मेंटल ग्रोथ और मेंटल ट्रेनिंग की जाती है। इसी तरीके से कुछ लड़कियां हैं जो पहले उनको लड़की समझा जाता है, उनका पीनस का साइज़ छोटा होता है और उसके अंदर अनडिसेंडेड टेस्टीज़ होते हैं, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम 14, 15, 16, 17, 18 साल की उम्र में जब उनके अंदर सेकेंडरी सेक्सुअल करैक्टर्स डेवलप नहीं होते
تو پھر اس کو وہ ڈاکٹر کے پاس لے کے آتے ہیں کہ یہ تو لڑکی ہے لیکن اس کے اندر لڑکیوں والی ساری خصوصیات پیدا نہیں ہو رہی، تو اس وجہ سے یہ اس میں کیا پرابلم ہے، ڈاکٹر اس کو اسیس کرتا ہے، چیک کرتا ہے، ٹیسٹ کرتا ہے، اور ٹیسٹ کرنے کے بعد فیصلہ کرتا ہے کہ اس کے اندر سارے انٹرنل آرگنز جو ہیں وہ سارے کے سارے میلز والے ہیں، فیمیلز والے نہیں ہیں۔ تو اس 14-15 سال کے بعد اس لڑکی کو لڑکا ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے، اور اس کو لڑکوں والے ڈریس اور لڑکوں کا نام رکھا جاتا ہے، اور تھوڑا بہت ان کو آپریشن بھی کرنا پڑتا ہے، بعض اوقات اس کی انڈیسینڈڈ ٹیسٹس کو دیکھ کے ان کی آرکیڈوپیکسی کی جاتی ہے، اور اس کے پینس کو انلارج کرنے کے لیے، اس میں کارڈی ریلیز کرنے کے لیے کچھ آپریشنز کیے جاتے ہیں، اور اخبار میں آتا ہے جی اس کی لڑکی جو ہے نا وہ ڈاکٹروں کے آپریشن سے لڑکا بن گئی۔ یہ عام لوگوں کو اس کہانی کا پتہ نہیں ہوتا۔ یہ وہ انٹرسیکس ہیں جس کے بارے میں آپ کو بتانا مقصود تھا کہ یہ کنجینیٹل ہوتے ہیں اور کچھ ایکوائرڈ ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ اس کو انٹرسیکس ایکوائرڈ یعنی کہ آپریشنز کروا کے، وہ ہوتے نارمل مرد ہیں لیکن وہ آپریشن کروا دیتے ہیں، وہ اپنا پینس کٹوا دیتے ہیں، اپنے ٹیسٹیز کٹوا دیتے ہیں، اور وہ انٹرسیکس بن جاتے ہیں۔ یہ ایکوائرڈ ہیں، وہ کنجینیٹل ہوتے ہیں، یہ ایکوائرڈ ہوتے ہیں، اور یہ سیکس ورکرز ہوتے ہیں یا کسی بھی قسم کی ایسی سوسائٹی میں چلے جاتے ہیں جہاں پہ وہ اپنے آپ کو میل کے طور پہ انٹروڈیوس نہیں کرانا چاہتے اور وہ فیمیل بن جاتے ہیں، تو یہ ایکوائرڈ بھی ہوتے ہیں، کنجینیٹل بھی ہوتے ہیں۔ اب اس میں تیسری ہے ٹرانسجنڈر۔ ٹرانسجنڈر کیا ہوتا ہے؟ ٹرانسجنڈر وہ لوگ ہوتے ہیں جو پوری طرح ہر لحاظ سے مرد ہوتے ہیں، ان کے سارے کریکٹرز، سارا باڈی فیچرز وہ مرد والی ہیں، لیکن وہ اپنے آپ کو پرسیو کرتے ہیں، وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ نہیں وہ فیمیل ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کو فیمیل سمجھا جائے۔ وہ لڑکیوں کی طرح کپڑے پہنتے ہیں، لڑکیوں کی طرح سرخی پاؤڈر لگاتے ہیں، میک اپ کرتے ہیں، لڑکیوں کے ساتھ رہتے ہیں اور لڑکیوں جیسی ادائیں کرتے ہیں، لیکن ان کی ساری باڈی پارٹس وہ میل کی طرح ہوتے ہیں۔ یہ بچے بھی پیدا کر سکتے ہیں، یہ شادی کر کے فیمیل کے ساتھ پوری طرح مردانہ سارے ایکٹ پرفارم کر سکتے ہیں، لیکن ان کے اندر جو ٹینڈنسی ہے وہ فیمیلز کی طرف ہوتی ہے۔ اور انہی کے بارے میں ہی آج کل بڑا شور شرابہ ہوا ہے کہ ٹرانسجنڈر کوئی بھی بندہ اگر وہ سمجھتا ہے اپنے آپ کو فیمیل، تو اس کا فیمیل کے خانے میں لکھا جائے۔ اسی طریقے سے کچھ فیمیلز ہوتی ہیں جو لڑکوں کے ساتھ کھیلتی ہیں، رہتی ہیں، تو وہ اپنے آپ کو پھر لڑکا سمجھنا شروع کر دیتی ہیں، جبکہ ان کے اندر ساری جو جسمانی ساخت ہے وہ فیمیلز کی ہوتی ہیں۔ سارے ایکسٹرنل اور انٹرنل آرگنز، باہر والے اور اندر والے، سارے عورتوں کی طرح ہوتے ہیں۔ وہ بچے پیدا کر سکتی ہیں، یوٹرس ہوتی ہے، بچے دانی ہوتی ہے، انڈے بنانے کے لیے اووریز موجود ہوتی ہیں، لیکن وہ پرسیو کرتی ہیں، ان کا باسی بیہیویئر ہوتا ہے، ان کا ایٹیچیوڈ ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو میل جنڈر تصور کرتی ہیں، وہ مردانہ انداز سے بیٹھنا، بائک چلانا، کام کرنا، تو وہ اپنے آپ کو پرسیو کر لیتی ہیں۔ ان کو ٹرانسجنڈر کہا جاتا ہے۔ اب انٹرسیکس، شی میلز، کنجینیٹل اور ایکوائرڈ، اس کا میں نے آپ کو ڈفرینس بتا دیا، اور ٹرانسجنڈر کا بھی آپ کو بتا دیا کہ ٹرانسجنڈرز کون ہوتے ہیں۔ اب دنیا کے بہت سارے ملکوں میں اس طریقے سے ٹرانسجنڈر کو حقوق حاصل ہیں کہ وہ جو کچھ چاہیں اپنی سیکس کو ان کے اپنے ذہن کی ٹینڈنسی کے مطابق اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرا سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے شی میلز کے بھی حقوق ہیں، اور شی میلز کو بھی پوری طرح آزادی دی جاتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو انٹرسیکس یعنی میل فیمیل کے علاوہ ایک درمیانی انہوں نے جنس انٹروڈیوس کرائی جس کو شی میل کہا جاتا ہے، وہ انٹروڈیوس کرا سکتے ہیں، اور اس کے لیے علیحدہ جاب کا کوٹا بھی ہے، ایڈمیشنز کا کوٹا بھی ہے اچھے ایڈوانس کنٹریز کے اندر۔ اب یہی ڈیبیٹس ہمارے ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے اندر اور ان ڈیولپنگ کنٹریز کے اندر بھی یہ ڈیبیٹس چل نکلی ہے کہ ان کے لیے بھی علیحدہ حقوق ان کو دیے جائیں، ان کو معاشرے میں مقام دیا جائے، ان کو بھی یونیورسٹی اور اس طرح کے کالجز کے اندر ان کے لیے بھی سیٹیں مختص کی جائیں۔ لیکن کیونکہ ہمارے معروضی حالات ایڈوانس کنٹریز سے ذرا ڈیفرنٹ ہیں، تو اس کے اوپر ڈیفرنٹ ڈیبیٹس چل رہی ہیں۔ اس کے اوپر پولیٹیکل، ریلیجیس اور ڈاکٹر میڈیکل کے لوگ یہ سارے بیٹھ کے اس کے اوپر کنسنسس سے کوئی لا پاس کریں تاکہ اس کی وجہ سے معاشرے میں فس کریٹ نہ ہو۔ تو اس ویڈیو کا مقصد یہ تھا اگر کسی کے گھر میں کوئی بچہ ایسا پیدا ہوتا ہے جس کے سیکشول آرگن واضح نہیں ہیں، یہ ایمبیگوس ہیں، تو اس کے لیے فوری طور پہ ایسے بچے کو ڈاکٹرز کے پاس لے کے آئیں، وہ اس کا اسیس کریں گے، ان کے ٹیسٹ کریں گے، اور اس کے بعد وہ بچپن میں ہی بتا دیا جائے گا کہ اس کی ڈیولپمنٹ ایز اے میل کرنی ہے یا ایز اے فیمیل کرنی ہے، تاکہ 14-15 سال 16 سال کی عمر میں جا کے بعد میں اس کی سیکس کو چینج کرنے والے آپریشنز نہ کرنے پڑیں، اور ایسے بچوں کو سائیکلوجیکل مینٹل ٹراما نہ ہو، اور ان کی فیملی کو بھی اس طریقے سے سائیکلوجیکل اور مینٹل ٹراما نہ ہو۔
تو ایسا بچہ اگر کسی گھر میں پیدا ہو، کسی کے رشتہ داروں کے گھر میں پیدا ہو، تو ان کو ہمارے کلینک میں لے آئیے، ہم اس کو چیک کریں گے، ان کے کچھ ٹیسٹ کروائیں گے، اور فائنلی اس کا سیکس کے بارے میں بتائیں گے کہ یہ میل ہے یا فیمیل ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔